في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبه إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن هاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين سورة يوسف کی آیت نمبر 30 31 اور 32 ہیں ترجمہ اور مفہوم اور واقعے کا تسلسل انشاءاللہ میں ساتھ ہی عرض کروں گا اس کے ذکر سے پہلے ایک بات عرض کر دوں پچھلے درس کے اندر میں نے ایک بات عرض کی کہ ان کیدکن عظیم کہ جو عزیز مصر نے بات کہی تھی کہ اے عورتو تمہارا مکر بہت زیادہ عظیم ہے بہت زیادہ بڑا ہے تو میں نے اس میں عرض کیا تھا کہ بعض لوگوں نے یہاں پر یہ غلطی کی ہے کہ یہ کہا ہے کہ عورتوں کا مکر شیطان کے مکر سے بھی بڑا ہوتا ہے اس لیے کہ قرآن میں آیا ہے کہ ان کید الشیطان کان ضعیفا کہ شیطان کا مکر بہت کمزور ہے اور پھر عورتوں کے مکر کے لیے آیا کہ ان کیدکن عظیم کہ عورتوں کا مکر عظیم ہے تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو تقابل ہے یہ تقابل صحیح نہیں ہے اس لیے کہ وہ اللہ کا قول ہے اور یہ عزیز مصر کا قول ہے تو یہ بات غلط ہے دونوں میں تقابل جو آیا ہے وہ حدیث میں آیا ہے قرطبی حدیث تفسیر قرطبی کی روایت ہے اور تفسیر قرطبی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ عورتوں کا مکر بعض مرتبہ شیطان کے مکر سے بھی آگے ہوتا ہے اس لیے کہ اللہ نے ان کیدکن عظیم یہ فرمایا ہے برحال جو قیاس آرائیاں ہیں جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ عورت کا مکر بھی شیطان کے مکر سے اخذ کردہ ہے تو اس کا جواب اس طرح ہو سکتا ہے کہ عورت کا مکر جو ہے وہ یہ وہ مکر ہے جو شیطان عورت کے ذریعے سے کھیلتا ہے تو وہ مکر بہت بڑا ہوتا ہے یہ بات کہی جا سکتی ہے لہذا پہلی بات صحیح نہیں ہے اس لیے کہ حدیث میں آیا ہے پہلے یہ حدیث میری نظر سے نہیں گزری تھی لہذا حدیث کے سامنے انسان کی عقلی قیاس عقلی تاویل یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ درست ہو اور یہ جو میں نے بات عرض کی تھی یہ بھی ایک بہت بڑے مفسر قرآن مفسر عظیم شہید اسلام حضرت مولانا اسلم شکوپوری صاحب رحمت اللہ علیہ انہوں نے ارشاد فرمائی تھی انہوں نے بھی یقیناً کسی تفسیر سے پڑھی ہوگی لیکن حدیث شاید نظر سے نہ گزری ہو تو برحال یہ پچھلے درس میں جو بات تھی غلط ہوئی تھی وہ میں نے عرض کر دی اللہ ہمیں صحیح تفسیر اور قرآن کا صحیح علم عطا فرمائے وقال نسوۃ فی المدینہ آگے جو معاملہ ہوا کہ جب زلیخا نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو پھسلانے کی کوشش کی تھی تو یہ قصہ مشہور ہو گیا اور یہ واقعہ مشہور ہوتے ہوتے کئی پورے مصر میں پھیل گیا اور بعض روایتوں کے مطابق جو افسران مصر تھے مصر کے بڑے بڑے جو افسران تھے وہ پانچ افسر تھے اور ان کی پانچ بیویاں تھیں جو کہ حسن و جمال میں سب سے آگے اور بڑی تصور کی جاتی تھی کہ مصر کا ایک نمونہ حسن پیش کی جاتی تھی تو ان تک یہ بات پہنچی تو وقال نسوۃ فی المدینہ جو شہر کے اندر یعنی مصر کے اندر خواتین تھی انہوں نے کہا امرأۃ العزیز یہ کہا کہ جو عزیز کی بیوی ہے تراود فتاہا یہ بہلا رہی ہے اپنے غلام کو
ان نفس ہی اس کے نفس سے یعنی بہلا رہی ہے, پھسلا رہی ہے, گناہ کی طرف مائل کر رہی ہے. تو تراویدو یہ وراودت اللتی اس لفظ سے گزر چکا ہے. اور فتح عربی میں جو غلام چھوٹی عمر کا ہوتا ہے اس کے لیے لفظ غلام استعمال ہوتا ہے, اور وہ غلام جو کہ پکی عمر کا ہو جائے یعنی جوانی میں پہنچ جائے اور جوان کی پختگی کو پہنچ جائے تو اس کو فتح کہتے ہیں. فتح یہ جو ٹین ایج سے اوپر نکل جائے اور مضبوط ایج میں چلا جائے اس کو عربی میں فتح کہتے ہیں. تو تراوید فتح اپنے نوجوان غلام سے کو بہلا رہی ہے, پھسلا رہی ہے. قد شغفہا حبا, اور اس کے دل میں اس کی محبت رچ چکی ہے, بس چکی ہے. انا لنراہا فی ضلال مبین, ہم اس کو کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ اس کو تانا دیا, یہ زلیخا کو تانا دیا حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں. تو فلم سمعت بمکرہن, جب زلیخا نے ان کے مکر کے بارے میں سنا, مکر کے بارے میں یہ تو تانا دیا ہے تو تان کا لفظ استعمال ہونا چاہیے تھا, یا غیبت کا لفظ استعمال ہونا چاہیے تھا, یا برائی کا لفظ استعمال. تو مکرہن, مکر کا مطلب جال. تو فلم سمعت بمکرہن, یہ جب اس نے اس کے جال کو سنا, ان عورتوں کے جال کو سنا. عورتوں کے جال سے کیا مراد ہے؟ مفسرین کرام نے یہ لکھا ہے کہ حسن یوسف کے چرچے بڑے مشہور تھے, اور حضرت یوسف علیہ السلام ابتدائی سے نقاب پہن کے رہتے تھے. خاص طور پہ جب کوئی عورت ان کے پاس آتی تھی یا کسی عورت سے سامنا ہوتا تھا تو حضرت یوسف نقاب پہن کے رہتے تھے, اس لیے کہ حضرت یوسف کا چہرہ بجلی کی طرح چمک رہا ہوتا تھا. سورج میں تو پھر بھی کوئی پلاہٹ ہوتی ہے, حضرت یوسف کا چہرہ بجلی کی طرح چمک رہا ہوتا تھا. مختلف روایات آتی ہیں, ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ نے حسن کے تین حصے کیے, ان میں دو حصے حضرت یوسف اور ان کی والدہ کو عطا فرمائے. ایک روایت میں ہے کہ حضرت اللہ نے حسن کے دو حصے کیے ہیں, اللہ نے پہلی روایت یہ اللہ نے حسن کے تین حصے کیے, ان میں سے دو حصے حضرت یوسف اور ان کی والدہ کو عطا فرمائے ہیں, بقیہ ایک حصہ ساری مخلوقات کو دیا. اور دوسری طرف یہ روایت ہے کہ اللہ رب العزت نے حسن کے دو حصے کیے, ان میں سے ایک حصہ حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کی والدہ کو عطا فرمایا, اور ایک حصہ ساری مخلوقات کو عطا فرمایا. اور ایک روایت میں ہے کہ اللہ نے حسن کا ایک بڑا حصہ حضرت یوسف علیہ السلام کو عطا فرمایا, اور بقیہ حصہ جو ہے ساری مخلوقات کو عطا فرمایا. تو بہرحال مختلف روایات ہیں اور سب صحیح ہو سکتی ہیں. تو یہ حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن ایسا تھا, اور حسن ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کا دل اور انسان کا دماغ یقیناً اس کی طرف کھینچتا ہے, یقیناً اس کی طرف آتا ہے. لہذا مرد کا حسن ہے اور عورت اس کے اوپر فریفتہ ضرور ہوگی. تو ان عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے اس طرح کا تانا دیا, اور وہ تانا زلیخا تک کے کانوں تک پہنچایا, کیونکہ عورت ہر چیز برداشت کر سکتی ہے لیکن اپنی عزت کے اوپر تانا برداشت نہیں کر سکتی. اپنی عزت کے اوپر حرف آنا یہ تو مرد بھی برداشت نہیں کر سکتا, لیکن مرد عام طور پر سہ جاتے ہیں, ارے چھوڑو چھوڑو, بھونکنے دو اس کو, جیسے چیختا ہے چلانے دو اس کو, بکواس کرتا ہے کرنے دو اس کو, مرد تو ایسے کرتا ہے. لیکن عورتوں سے یہ چیز برداشت نہیں ہوتی کہ وہ عزت نفس کو قابو کریں. بڑی بڑی دیندار عورتیں غصے میں آ جاتی ہیں, مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہیں کہ اپنی عزت کے اوپر حرف نہیں آنے دیتی. یہ عورت میں اس نوعیت کی غیرت حساسیت بہت زیادہ ہے, خاص طور پر جو اس کی عصمت کے اوپر انگلی اٹھائے. اگر گندی عورت کو بھی کوئی گندی عورت کہتے تو اس کو غصہ آتا ہے, اور اس گندی عورت کو بھی کوئی اس کے اصل پیشے سے بلاتا ہے, اصل اس کے پیشے سے بلانے کی کوشش کرتا ہے, تو بھی اس عورت کو غصہ آتا ہے. یہ ایک عورت کا مزاج ہے, عورت کی فطرت ہے کہ اس میں حیا ہوتی ہے, بھلے سے وہ بے حیا بن جائے لیکن اس کے مزاج میں حیا ہوتی ہے. الا یہ کہ جیسے بہت ہی کوئی گھٹیا ترین ہو تو وہ الگ بات ہے, ورنہ عورت کے مزاج اور فطرت میں اللہ نے یہ بات رکھی ہے.
چاہے وہ شرابی ہے چاہے وہ کچھ بھی ہے, وہ اپنے اوپر تانا نہیں سنتی, اور خاص طور پہ وہ تانا جو اس کے عزت کے اوپر ہو. چنانچہ ان عورتوں نے یہ مکر کیا کہ ہم زلیخہ کے اوپر اس طرح کی بات کریں گے, اس طرح کی بات کرنے کے بعد یہ لازمی غصے میں آئے گی اور ہمیں دکھائے گی, دیکھو میں اس کے پیچھے اپنی عزت گواہی ہے, میں نے اس شخص کے پیچھے, تو یقیناً ہمیں دکھائے گی, تو ہمیں کچھ دیر کو دیدار یوسف نصیب ہوگا. تو یہ مکر تھا ان عورتوں کا. تو فلم سمعت بمکرہن, تو جب انہوں نے زلیخہ نے ان عورتوں کا مکر سنا, تو ارسلت الیہن, تو ان کو پیغام بھجوایا یعنی بلا لیا ان کو, وعطت لہن متکآ, اور ان کو گاؤ تکیے لگا دی یعنی ان کے لیے بڑی اچھی خوبصورت نشستیں بنائی. اور انسان ویسے ہی ہر جگہ پر سجتا ہے, لیکن اگر اس کے لیے کوئی خوبصورت جگہ بنا دی جائے تو اس جگہ پر اس کا حسن ویسے ہی زیادہ معلوم ہونے لگتا ہے, اور اگر اس خاص جگہ پر اس کے لیے کوئی خاص نشست سجا دی جائے تو وہ نشست کے اندر اور بھی زیادہ اچھا لگتا ہے. دیکھتے جیسے شادیوں کے اندر دلہے کے لیے کوئی خاص قسم کی نشست بناتے ہیں, دلہن کے لیے کوئی پھولوں کی سیج بناتے ہیں, تو وہ اس میں اس کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے. تو لہٰذا ان کے لیے نشست گاہ بھی بنائی, یہ جیسے قرآن میں بھی آتا ہے اللہ رب العزت نے جنتیوں کے لیے بیٹھنے کے لیے بڑی خوبصورت نشستیں بنائی ہوئی ہوں گی جس میں وہ بیٹھ کر ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے, ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھیں گے. تو نشست اور برخاست کی, بیٹھنے کی جگہ کی بڑی اہمیت ہوتی ہے اور بڑی اس کی فوقیت ہوتی ہے. تو اس کا تعلق حسن سے بھی ہے, جمال سے بھی ہے, وقار سے بھی ہے, عزت سے بھی ہے, احترام سے بھی ہے, کہ کسی کے لیے کوئی نشست بنائی جاتی ہے, کسی کے لیے اس سے بڑھ کر, کسی کے لیے اس سے بھی بڑھ کر. دیکھتے ہیں جیسے پروگرامز کے اندر وی آئی پی نشستیں اور پھر وی وی آئی پی نشستیں, اس نوعیت کی نشستیں ہوتی ہیں. تو وعدت لہن متکا, ان کے لیے بڑی نشستیں بنائی یعنی اہتمام کیا گیا. وہ عادت کل واحد منہن سکینہ, اور ان میں سے ہر ایک کو چھری دے دی گئی. بعض روایتوں میں تک بہت تیز دھار کے چاقو دے دیے, کہ زلیخہ کو اندازہ تھا کہ انہوں نے ابھی تک یوسف کو دیکھا نہیں ہے, جب یوسف کو دیکھیں گی تو بے خود ہو جائیں گی اور ان کے سامنے بات واضح ہو جائے گی, کوئی نشانی ان کے ساتھ چلی جائے تاکہ اپنے شوہروں سے کچھ ایسی بات نہ کر سکیں جو میری عزت کے اوپر حرف لا سکیں. تو وہ عادت واحد منہن سکینہ, ان کے ہاتھ میں چھریاں دے دی, اور چھریوں کے ساتھ روایتوں میں دو پھل آتے ہیں. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ان کو پہلے کھانا کھلایا اور کھانا کھلانے کے بعد ان کے سامنے پھل رکھے گئے, اور پھل میں دو لفظ آتے ہیں, ایک میٹھا, یہ ایک میٹھا سبز رنگ کا پھل ہوتا ہے ہمارے ہاں استعمال عام طور پہ مالٹے کی طرح کا ایک پھل ہوتا ہے, تو یہ میٹھا ہوتا ہے, اور دوسرا یا اس کو میٹھا کہتے ہیں یا میٹھا کہتے ہیں, بس دونوں جو بھی لغت استعمال ہوتی ہے سمجھ سکتے ہیں. اور دوسرا لفظ ہے لیمو. یہ دونوں پھل ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو جب کاٹا جاتا ہے تو کاٹنے سے یا ان کا بار بار نام لینے سے منہ میں پانی آ جاتا ہے, ان کا ایک مزاج ہے. دوسرا مزاج یہ ہے کہ اس کا جو رس ہے وہ ہاتھوں کو لگتے تو ہاتھ تھوڑے سے سینسیٹیو ہو جاتے ہیں, تھوڑے سے حساس ہونے لگتے ہیں. انسان اگر اس کا پھل رس ہاتھ پہ لگا تو انسان کے ہاتھ میں ایک عجیب سی الجھن سی ہوتی ہے کہ ہاتھ حد سے زیادہ حساس ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ بتانا مقصود ہے ان روایات کے ذریعے سے کہ ہاتھ بہت زیادہ حساس ہو چکے تھے. ایسا نہیں ہے کہ انسان کو اس وقت کچھ ہاتھ پہ لگے تو پتہ نہیں چلے گا, ویسے بھی ہاتھ پہ چوٹ لگے تو ظاہری بات ہے ہر انسان کو تکلیف ہوگی, درد ہوگی, لیکن جب اس کے اوپر کوئی ایسی چیز لگی ہو جو انسان کی سکن کو سینسیٹیو بنا دیتی ہے تو ظاہری بات ہے پھر اور بھی زیادہ تکلیف ہوگی. بتانا مقصود ہے کہ حسن کو دیکھ کے کیا ہوا, وقالت اخرج علیہن, اور کہا کہ یوسف ان کے اوپر نکلو, یعنی یوسف علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا. حضرت یوسف غلام تھے اور اپنے آقا کی فرما برداری کرنا یہ فرض تھا, اور بات کو نہ سمجھے تھے کہ یہاں کیا معاملہ ہو رہا ہے, عورتوں کے سامنے مجھے بلایا جا رہا ہے. فلما رأینہ, جب حضرت یوسف علیہ السلام آئے تو ان کے چہرے پہ جاہ تو جلال جو ایسا تھا اور خوبصورتی اور رانائی تھی, اور اس کے ساتھ جلال بھی تھا, پیغمبرانہ شان بھی تھی, اور اس کے ساتھ نظر جھکی ہوئی تھی. تو اکبر نہ ہو, اکبر کہتے ہیں جیسے ہم کہتے ہیں نعرہ تکبیر اللہ اکبر, تو اکبر نہ ہو کا مطلب یہ ہے کہ اونچی آواز میں کہنا, اونچی آواز میں حیرت کا اظہار, او
اس طریقے سے اونچی آواز میں حیرت کا اظہار کرنا یا اپنے شوق پن کا اظہار کرنا, جس میں نعرہ تکبیر لگاتے ہیں تو ضربت اونچی آواز میں لگاتے ہیں, تو اکبر نہ ہو تو وہ حیرت میں گم ہو گئی. وقطعنا ایدیہن, اور اپنے ہاتھوں کو کاٹ لیا, یعنی لیمو کاٹتے کاٹتے وہ اپنی انگلیوں کو کاٹتی چلی گئی, ان کو پتہ ہی نہ چلا. وقلنا حاشا للہ, اور جب ان کو ہوش آئے تو کہنے لگے حاشا للہ, اللہ کی قسم, ما ہذا بشرا, یہ انسان ہو ہی نہیں سکتا, ان ہذا الا ملک کریم, یہ تو کوئی بہت بڑا دیوتا ہے, یہ انسان نہیں ہو سکتا. تو یہ قصہ تھا ان خواتین کا جو حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھنا چاہتی تھیں اپنے مکر کے ذریعے سے, یا پھر انہوں نے زلیخہ پر تہمت لگا, زلیخہ کو بدنام کرنے کے لیے کچھ خاص لفظ استعمال کیے. تو یہ قصہ ہوا. تو زلیخہ نے کہا, قالت, تو عزیز مصر کی بیوی نے کہا, فذلکن الذی لمتننی فیہ, تو یہی ہے وہ جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کر رہی تھی. وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَن نَفْسِهِ, میں نے اس کو بہلانے کی کوشش کی ہے, یعنی میں نے اس کو پھسلایا ہے, فَاسْتَعْصَمَ, لیکن یہ معصوم رہا, اس نے اپنے آپ کو بچا لیا. وَلَئِن لَمْ يَفْعَلْ, اگر اس نے نہ کیا, مَا آمُرُهُ, جو میں نے اس کو حکم دیا ہے, تو لَيُسْجَنَنَّ, تو اس کو ضرور بے ضرور جیل میں ڈال دوں گی. ضرور, یہ سجن عام جیل نہیں ہے. آگے جو آیت آئے گی, قال رب السجن احب الی مما یدعوننی, اس میں ذکر کروں گا سجن کیا ہوتی ہے. ولا یکونن من الصاغرین, یا پھر یہ ذلیل لوگوں میں سے ہو جائے گا, یعنی رسوا لوگوں میں سے ہو جائے گا. تو یہ آیت نمبر 30, 31 اور 32 کا خلاصہ اور مفہوم ہے, کہ جس کے اندر اس نوعیت کی بات خواتین, جو عزیز مصر کے ساتھ خواتین تھی, انہوں نے رکھی ہے. اور اس کے اندر جو تقریباً مضامین تھے وہ میں نے عرض کر دی ہیں, کچھ ضروری چیزیں ہیں انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد